السلام علیکم دوستو، امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، میں نے آج آپ کے ساتھ ایک امپورٹنٹ اپ ڈیٹ شیئر کرنی تھی۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ناروال پیسنجر ٹرین COVID-19 کی وجہ سے سسپینڈ تھی، تو اب اس کا دوبارہ سے انوگریشن ہو رہا ہے 1 مارچ سے۔ تو اس کا بالکل نیو ریک ریڈی ہو کر لاہور جنکشن آ چکا ہے، اور اب اس کا انوگریشن 1 مارچ کو ہوگا۔ 1 مارچ سے یہ دوبارہ بحال ہو رہی ہے۔ ناروال پیسنجر ٹرین لاہور سے ناروال کے درمیان چلنے والی ایک پیسنجر ٹرین ہے، اور اس کا بالکل نیو ریک ریڈی ہو چکا ہے۔